السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام جمیل ہے، یہ جو اپنے بچوں کا نام جمیل رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام جمیل، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے جے اے ایم ڈبل ای ایل، اور اس کے معنی ہے حسین، خوبصورت۔ تفصیل: جمیل الدین، جمیل الرحمن، جمیل الرسول، جمیل الحق، اس طریقے سے لوگ نام رکھتے ہے۔ جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکھے نمبر 2، موافق دن جمعہ سوموار، موافق رنگ نیلا سبز، موافق پتھر مرکز، موافق دھاتے چاندی۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ جمیل نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ جمیل نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ جمیل نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے۔ جمیل نام کا مطلب حسین، خوبصورت ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ سوموار شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے۔ جمیل نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا سبز شامل ہے۔ جمیل نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکز شامل ہے۔ دوستو، اگر آپ تاجک نام کے معنی جاننا چاہتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں۔